کے حوالے سے آپ نے سنا نا، کچھ ایسے بدتمیز قسم کے لوگ ہیں جو سوشل میڈیا پر آج کل اعلی حضرت کے خلاف بول رہے ہیں. کیسے بولو؟ ہاں وہی بریلی جہاں جھومکا گرا تھا، وہ نالائق کو، اس بےہودے کو پتا نہیں ہے کہ کیا بول رہا ہے اور کن کی شان میں بول رہا ہے. میں ایک مطلب پڑھتا ہوں، آج پہلی بار پڑھتا ہوں، آج آپ پہلی بار سن کے بتانا. شان میں احمد رضا کے، شان میں احمد رضا کے، شان میں احمد رضا کے، سوچ کر بولا کرو. اس کتے کے بچے تک میرے یہ شیر پہنچے، میں پہنچانا چاہتا ہوں. شان میں احمد رضا کے، شان میں احمد رضا کے، ہر سوچ کر بولا کرو، سوچ کر بولا کرو. پہل تم اوقات اپنی ہر دیکھ کر بولا، پہل تم اوقات اپنی دیکھ کر. ایک آواز ہونا، اعلی حضرت سے محبت کرنے والوں، تمہاری آواز ہم وہاں تک پہنچانا چاہتے ہیں، جہاں تک پہنچانا چاہتے ہیں وہاں تک پہنچے. سوچ کر پھر بیٹھ جاؤں گا، سوچ کر بولا کر. پہل تم اوقات اپنی دیکھ کر بولا کرو، پہل تم اوقات اپنی. شیر سنے مفتی صاحب، یہ کلام ہر کسی سے کلام مت کیجیے، اس کے بعد کلام کر سکتے ہیں آپ. باپ دادا پر تیرے اٹھی تھی انگلیاں، باپ دادا پر تیرے جب، سوچ کر بولا کرو. اور مسئلہ کے احمد رضا کو تو سمجھ نہ پائے گا. زور سے اور زور سے، مسئلہ کے احمد رضا کو تو Thank you.
بچہ بچہ ہے قربان اللہ سلامت رکھے یہ ہوتے ہیں سید ایسے ہوتے ہیں سید جو میں کلام پڑھنے والا تھا نا ہوا منور فضا معطر فرشتے جنت سے آ رہے اس میں ایک شعر ہے میرے مجدد ہیں اعلی حضرت میرے مجدد ہیں اعلی حضرت میں اس میں سیدوں کی شان کیا ہے وہ اس شعر میں میں بیان کرتا مگر کچھ ڈپلیکیٹ قسم کے سید جو فیس بک میں آ کر کے اعلی حضرت کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں میں ایک اولاد رسول کی موجودگی میں وہ ڈفلی ڈفالی بجانے والے لوگ ہاں میرا اشارہ سمجھنا ڈفلی ڈفالی اور کیا کیا کرتے ہیں بندر نچانے والے کو کیا بولتے ہیں ہاں میں نہیں بولوں گا بس آپ سمجھ لیں میں ایک شعر پڑھنے لگا ہوں سوچ کر زور سے ہونا سوچ کر بولا کرو مسلک احمد رضا کو تم سمجھنا شان میں احمد رضا کے سوچ کر
کچھ بھی نہیں ہے اہل سنت میں تیرے حیثیت کچھ بھی نہیں ہے اہل سنت میں تیرے پھر بھی نالائک بکواس کرتا رہتا ہے اور یہ وہی لوگ ہیں کیا میں بتاؤں بولنا مجھے بہت کچھ ہے مگر آج نہیں آج نہیں 18 تاریخ کو میں گریڈی میں رہوں گا وہاں میں بولوں گا کچھ جملے بولنا ہے مجھے لیکن ابھی شعر سن لو حیثیت کچھ بھی نہیں ہے اپنے رخ پہ پہلے تھا پڑ مار کر بولا کرو اپنے رخ پہ پہلے تھا پڑ مار کر بولا کرو شام میں احمد رضا کے ہر سوچ کر اب میں مکتہ پڑھ لیتا ہوں سن لیجیے شان میں احمد رضا کے سوچ کر بولا کرو پہلے تم اوقات اپنی دیکھ کر بولا کرو مکتہ سنیے جو بھی گستاخی کرے دل پر رضا کی شان میں استقبال کرنا شیر کا جھالدہ والو میں پڑھ کے بتا رہا ہوں آپ سن کے بتانا شان میں احمد رضا کے سوچ کر سوچ کر اور زور ہونا سوچ کر جو بھی گستاخی کرے دل پر ہارو